तुम इस वक्त खामोश नहीं हो, तुम खुद को काबू में रखे हुए हो। और ये फ़र्क लियो के लिए बहुत बड़ा है, क्योंकि जब लियो खामोश होता है तो इसका मतलब कमज़ोरी नहीं, बल्कि ये होता है कि वो अपनी ताकत गलत जगह खर्च नहीं करना चाहता। पिछले कुछ दिनों में तुमने महसूस किया है कि तुम्हारी तवानाई कम हो गई है, हालांकि तुमने हार नहीं माना। असल बात यह है कि तुम अब हर जगह खुद को साबित करने के मूड में नहीं रहे। तुमने समझ लिया है कि इज्जत मांगने से नहीं, अपनी जगह पर खड़े रहने से मिलती है। ये वो मरहला है जहाँ लियो अंदर से खुद से सवाल करता है, क्या मैं सबके लिए जलता रहूं या अब अपनी रोशनी को बचाना सीखूं? और यही सवाल इस हफ्ते तुम्हारी जिंदगी का मरकजी नुक्ता बनने वाला है। यह है एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां हम सिर्फ ये नहीं कहते कि आगे क्या होने वाला है, बल्कि ये वाजे करते हैं कि तुम इस वक्त ऐसा क्यों महसूस कर रहे हो। ये वीडियो आम वीकली प्रिडिक्शन नहीं, ये लियो के लिए उस मोड़ की वजाहत है जहां गरूर और खुददारी में फ़र्क साफ नज़र आने लगता है। इस वीडियो को आखिर तक देखना ज़रूरी है, क्योंकि इस हफ्ते की असल हकीकत आहिस्ता आहिस्ता खुलती है और आखिर में तुम्हें एक वाज़े सिमत मिलती है। इस हफ्ते सन की तवानाई लियो के लिए बहुत अहम है, क्योंकि सूरज तुम्हारा हाकिम सियारा है। इसकी मौजूदा पोजीशन तुम्हारी शनाख्त, तुम्हारी खुदी और तुम्हारी क़यादत के अंदाज को सवालों के दायरे में ला रही है। इसलिए तुम महसूस कर रहे हो कि तुम्हें पहले जैसी दाद नहीं मिल रही, या तुम्हारी मोहब्बत वैसे नज़र नहीं आ रही जैसे तुम तवक्का कर रहे थे। ये नज़रअंदाज होना नहीं, ये आजमाइश है। मून के बदलते असरात हफ्ते के दरमियान तुम्हारे जज्बात को नरम कर सकते हैं। कुछ लम्हों में दिल भारी हो सकता है, ख़ास तौर पर उस वक्त जब तुम महसूस करो कि तुम बहुत कुछ दे रहे हो और बदले में खामोशी मिल रही है। मार्स तुम्हें खबरदार कर रहा है कि गुस्सा तुम्हारी ताकत है, मगर अगर बेकाबू हो तो यही ताकत नुकसान बन जाती है। इस हफ्ते कम रद्द-ए-अमल ज़्यादा असर देगा। सैटर्न एक सख्त सबक दे रहा है, हर जिम्मेदारी तुम्हारी नहीं और हर शख्स तुम्हारे मेयार पर पूरा नहीं उतर सकता। कुछ लोगों को पीछे छोड़ना तुम्हारी शान के खिलाफ नहीं, बल्कि तुम्हारी हिफाजत के लिए ज़रूरी है। मरकरी तुम्हारी गुफ्तगू को सोचा समझा बना रहा है। तुम जो कुछ कहोगे वो वजन रखेगा, इसलिए खामोशी को भी एक हिकमत समझो। जुपिटर का इशारा है कि जो चीज़ इस हफ्ते सुस्त है वो ज़ाया नहीं, बल्कि सही वक्त का इंतज़ार है। इस हफ्ते लियो की ज़िंदगी 3 सतहों पर चल रही है। लेयर 1 सरफेस रियलिटी, बाहर की दुनिया में लोग तुमसे तवक्का रख रहे हैं कि तुम हमेशा मजबूत रहो, हमेशा आगे रहो और हमेशा रोशनी बनो। ये वो दबाव है जो सबको नज़र आता है। लेयर 2 इमोशनल अंडरवर्ल्ड, अंदरूनी तौर पर तुम ये सवाल कर रहे हो कि क्या कोई तुम्हारी थकन देख रहा है। जहाँ लियो की असल आजमाइश है, क्योंकि तुम कमज़ोर नज़र आना पसंद नहीं करते। लेयर 3 डेस्टिनी इंटरफेरेंस, इस हफ्ते कुछ इशारे तुम्हें रुकने पर मजबूर करेंगे। कोई ताख़ीर, कोई खामोश रद्द-ए-अमल या किसी शख्स का रवैया तुम्हें ये सिखाने आएगा कि हर जंग जीतने के लिए नहीं होती। जब इंसान अपनी पहचान और अपनी हद को समझ लेता है तो अगला इम्तिहान मोहब्बत में आता है। अब सवाल ये नहीं कि कौन तुम्हारी तारीफ करता है, बल्कि ये है कि कौन तुम्हारी खामोश थकन को भी इज्जत देता है। अगले हिस्से में हम देखेंगे कि ये फल्की तवानाई लियो की मोहब्बत पर क्या असर डालने वाली है। लियो के लिए मोहब्बत हमेशा सिर्फ एहसास का नाम नहीं रही, ये इज्जत, तवज्जो और बराबर की शराकत का मुतालबा करती है। इस हफ्ते मोहब्बत खूबसूरत वादों से ज़्यादा खामोश रवैयों में नज़र आएगी। अब दिल ये नहीं देखेगा कि कौन कितना बोलता है, बल्कि ये परखेगा कि कौन मुश्किल वक्त में तुम्हारे साथ खड़ा रहता है। अगर तुम अकेले हो तो इस हफ्ते तुम्हारा दिल जल्द मुतासिर नहीं होगा। कोई शख्स तुम्हारी तरफ मुतवज्जा हो सकता है, मगर लियो अब सिर्फ तारीफ सुनकर नहीं झुकेगा। तुम इस बात को देखोगे कि सामने वाला तुम्हारी हदूद का एहतराम करता है या सिर्फ तुम्हारी रोशनी से फ़ायदा उठाना चाहता है। हफ्ते के वस्त में एक बात वाज़ेह हो सकती है, या तो राब्ता मज़ीद संजीदा शक्ल अख्तियार करेगा या तुम खुद पीछे हट जाओगे। ये पीछे हटना नुकसान नहीं, ये खुददारी का इंतखाब है। जो सच्चा होगा वो तुम्हारे वकार के साथ कदम मिलाएगा। जो लियो किसी ताल्लुक़ में है तो इसके लिए ये हफ्ता एहसासात के तवाज़ुन का है। तुम बहुत कुछ देते आए हो, मगर अब दिल
برابری مانگ رہا ہے۔ اگر تم نے خاموشی سے سب سہ لیا تو تھکن بڑھ سکتی ہے، اور اگر غصہ آیا تو بات بگڑ سکتی ہے۔ ہفتے کے آخر میں ایک اہم گفتگو متوقع ہے۔ یہ گفتگو الزام کی نہیں، وضاحت کی ہونی چاہیے۔ اگر بات وقار کے ساتھ ہوئی تو تعلق میں نیا احترام جنم لے گا۔ یاد رکھو، محبت میں جھکنا کمزوری نہیں، مگر خود کو مٹا دینا محبت بھی نہیں۔ اور اگر کوئی تعلق کافی عرصے سے غیر واضح ہے، کبھی قریب کبھی بہت دور، تو اس ہفتے اس کی حقیقت سامنے آ سکتی ہے۔ یا تو سامنے والا واضح قدم اٹھائے گا یا خاموشی اپنی آخری شکل اختیار کر لے گی۔ لیو کے لیے یہ ہفتہ غلط امیدوں سے آزاد ہونے کا ہے۔ جو تمہیں صرف تب یاد کرے جب اسے ضرورت ہو، وہ تمہاری تقدیر نہیں ہو سکتا۔ سچ کا سامنا تکلیف دے سکتا ہے، مگر یہی تمہیں وقار واپس دیتا ہے۔ اگر تم لیو ہاؤس وائفز ہو تو اس ہفتے تمہارے دل میں یہ سوال ابھر سکتا ہے کہ کیا میری محبت دیکھی جا رہی ہے؟ تم نے بہت کچھ دیا ہے، مگر بدلے میں خاموشی ملی ہے۔ ہفتے کے دوران کوئی چھوٹا سا رویہ، کوئی نرم لہجہ یا کسی کا اعتراف تمہیں یہ احساس دلا سکتا ہے کہ تم اکیلی نہیں ہو۔ یہ وقت ہے کہ تم اپنی جذباتی حد پہچانو اور خود کو کم تر نہ سمجھو۔ تمہاری محبت تمہاری طاقت ہے، نہ کہ بوجھ۔ جب دل میں برابری اور عزت کا سوال واضح ہو جاتا ہے تو انسان اپنی ذمہ داریوں کو بھی نئے زاویے سے دیکھتا ہے۔ اب ہم اس حصے کی طرف بڑھتے ہیں جہاں لیو کی قیادت اور صبر دونوں آزمائے جاتے ہیں۔ اگلے حصے میں ہم بات کریں گے کام، ذمہ داریاں، خاندانی معاملات اور اس دباؤ کی جو خاموشی سے تمہاری زندگی کو نیا رخ دے رہا ہے۔ لیو کے لیے کام ہمیشہ صرف روزگار نہیں رہا، یہ شناخت اور عزت کا سوال بھی ہوتا ہے۔ اس ہفتے تمہاری قیادت آزمائی جا رہی ہے، مگر شور کے ساتھ نہیں، بلکہ خاموش مشاہدے کے ساتھ۔ کام کی جگہ پر لوگ دیکھ رہے ہیں کہ تم دباؤ میں کس طرح خود کو سنبھالتے ہو۔ ابتدائی دنوں میں اپنی بات منوانے کی جلدی مت کرو۔ بدھ کے بعد تمہاری مستقل مزاجی خود سامنے آ جائے گی۔ اگر کوئی ذمہ داری بڑھے یا کردار بدلے تو اسے سزا نہ سمجھو، یہ اعتماد کی علامت ہے۔ کاروبار کرنے والے لیو کے لیے یہ ہفتہ رفتار کم مگر سمت درست رکھتا ہے۔ کوئی ڈیل توقع سے سست ہو سکتی ہے، مگر ٹوٹنے کے امکانات کم ہیں۔ ہفتے کے آخر میں کوئی نیا رابطہ یا متبادل راستہ فائدہ دے سکتا ہے۔ یہ وقت اپنی ایگو کو پیچھے رکھنے کا ہے۔ جو شخص نرمی سے بات کرے اس سے فائدہ نکلے گا۔ یہ وقت اپنی ایگو کو پیچھے رکھنے کا ہے۔ جو شخص نرمی سے بات کرے اسی سے فائدہ نکلے گا۔ جلد بازی سے کیا گیا فیصلہ بعد میں نقصان بن سکتا ہے۔ طلباء کے لیے یہ ہفتہ ذہنی دباؤ لا سکتا ہے، خاص طور پر مقابلے اور نتائج کے حوالے سے، مگر یاد رکھو یہ دباؤ تمہاری صلاحیت کو کم نہیں کرتا۔ رات کا وقت پڑھائی کے لیے فائدہ مند ہے۔ رات کا وقت پڑھائی کے لیے زیادہ بہتر رہے گا۔ کسی استاد یا سینئر کی بات نظر انداز مت کرو، یہی مشورہ تمہیں درست سمت دے سکتا ہے۔ ہفتے کے آخر میں ذہنی سکون واپس آ سکتا ہے۔ خاندانی معاملات میں اس ہفتے توازن کی ضرورت ہے۔ کسی بڑے فرد کے ساتھ غلط فہمی آہستہ آہستہ ختم ہو سکتی ہے۔ یہ وقت اونچی آواز کا نہیں، سمجھداری کا ہے۔ تمہاری خاموش موجودگی خاندان میں سکون لا سکتی ہے۔ کچھ باتیں جو پہلے الجھی ہوئی تھی اب بغیر بحث کے حل ہونے لگیں گی۔ لیو، مالی معاملات میں یہ ہفتہ سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے کا ہے۔ ہفتے کے آغاز میں کوئی غیر ضروری خرچ سامنے آ سکتا ہے، خاص طور پر جذبات کی بنیاد پر۔ بہتر ہوگا کہ بڑے فیصلے مؤخر کرو اور صرف ضروری اخراجات کرو۔ ہفتے کے آخر میں کوئی رکی ہوئی رقم یا چھوٹا فائدہ واپس آ سکتا ہے۔ یہ وقت پلاننگ کا ہے، رسک لینے کا نہیں۔ لیو اس ہفتے ذہنی تھکن محسوس کر سکتا ہے۔ زیادہ ذمہ داری اور کم آرام جسم پر اثر ڈال سکتا ہے۔ نیند کا نظام بگڑ سکتا ہے، خاص طور پر اگر تم اپنے جذبات کو قابو میں نہ رکھو۔ پانی کا استعمال بڑھاؤ، اپنے لیے وقت نکالو اور غیر ضروری بحث سے دور رہو۔ جمعے کے بعد توانائی میں بہتری آ سکتی ہے اگر تم نے خود کو آرام دیا۔ اب بات کرتے ہیں ڈیسٹنی ٹائم لائن کی۔ ہفتے کا پہلا اور دوسرا دن ذمہ داری کا دباؤ تمہیں سنجیدہ بنا سکتا ہے۔ ہفتے کا تیسرا دن کسی فیصلے کی وضاحت سامنے آتی ہے۔ ہفتے کا چوتھا اور پانچواں دن کام یا خاندان میں ایک اہم لمحہ تمہاری قیادت مانگے گا۔
ہفتے کا چھٹا دن کوئی اشارہ یا غیر متوقع بات تمہیں درست راستہ دکھائے گی۔ ہفتے کا 7واں دن اندرونی سکون اور اعتماد واپس آتا ہے۔ لیو، تمہاری اصل طاقت شور میں نہیں، وقار میں ہے۔ ہر بار ثابت کرنا ضروری نہیں کہ تم مضبوط ہو، کبھی کبھی خاموش رہنا ہی سب سے بڑا اعلان ہوتا ہے۔ اس ہفتے اپنی روشنی کو غلط جگہ خرچ مت کرو۔ جو تمہاری قدر کرے وہ خود تمہارے قریب آئے گا۔ آپ کے لیے کاسمک میسج ہے، جو چیز تمہیں اپنی اصل پہچان سے دور لے جائے وہ چھوڑ دینا ہی بہتر ہے۔ یہ ہفتہ تمہیں جھکانے نہیں، تمہیں سنوارنے آیا ہے۔ دوستو، یہ تھا لیو کا اس ہفتے کا کائناتی پیغام ایسٹرو سائنس اردو کے ساتھ۔ اگر یہ ویڈیو تمہارے دل کی بات سمجھ سکی ہو تو اسے آگے بڑھاؤ، لائک، شیئر اور سبسکرائب کرو، کیونکہ یہاں ہم ستارے نہیں پڑھتے، ہم تمہاری اصل طاقت پڑھتے ہیں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔